سعادت سیادت عبادت ہے علم، بصیرت ہے دولت ہے طاقت ہے علم، الحمدللہ عز وجل. تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے زیر انتظام دینی و مذہبی چینل مدنی چینل کا دینی سوالات سے مزین دلچسپ سلسلہ ذہنی آزمائش. گزشتہ سیزن 1 2 اور 3 کی بے پناہ مقبولیت کے بعد ایک بار پھر مدنی چینل لا رہا ہے سیزن 4 کے آڈیشن کا آغاز. اس بار انشاءاللہ عزوجل باب المدینہ کراچی سمیت پاکستان کے دیگر شہروں کے امیدواروں کے علاوہ دیگر سنی جامعات و مدارس اور اسکول میں زیر تعلیم طلبہ کے ساتھ ساتھ خواہ آپ کا تعلق کسی بھی شعبے سے ہو، آپ سیزن 4 کے آڈیشن کا حصہ بن سکتے ہیں. اس آڈیشن میں دعوت اسلامی کے مختلف شعبہ جات سے منسلک طلبہ کے علاوہ دیگر ممالک کے امیدوار بھی اس سلسلے کے آڈیشن میں حصہ لے سکیں گے. شہروں کے نام: زمزم نگر حیدرآباد، سکھر، خانپور ضلع رحیم یار خان، مدینۃ الاولیاء ملتان شریف، سردار آباد فیصل آباد، گلزار طیبہ سرگودا، اسلام آباد، رحمت آباد ایبٹ آباد، مظفر آباد کشمیر، گجرات، مرکز الاولیاء لاہور، سپی، باب المدینہ کراچی. تو پھر تیار ہو جائیں، مدنی چینل کی ٹیم آ رہی ہے آپ کے پاس، آپ کے شہر میں ذہنی آزمائش سیزن 4 کے لیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے.